लाश निकाल देते थे, इनसे टक्कर का कोई नहीं था। वो भी शहीद हुए तो धोखे से ना, आप भी देखें ना, उसकी शहादत भी धोखे से। तो यहाँ क्या फरमाया कि आप देखें कि उस गज़वा के अंदर बेशुमार लोगों ने, उमर फारूक से लेके बेशुमार लोगों ने बेहतरीन बहादुरी का मुजाहरा किया, ऐसा नहीं है। लेकिन दो हस्ती जिनका जिक्र मुफस्सिरीन ख़ास लिखते हैं, उनमें एक है मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम, जिन्होंने बड़े मारे, लेकिन सबसे ज़्यादा जो मारे। और उस गज़वा में बदर की में चलें मुख्तसर करते हैं वरना लंबा ना हो जाए बदर का। ये गज़वा अहद पे ही रहते हैं। गज़वा अहद के अंदर 35 सरदारों को, बड़े बड़े वासिल जहन्नम करने वाले कौन थे? हज़रत सैयदना सैयदुश्शुहदा अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला, ये वो हस्ती थे। अल्लाहु अकबर। और सब ने मंज़र वो देखा। वो मंज़र कैसा था मेरे दोस्तों बुज़ुर्गों? वो मंज़र ये था कि मैं बात कर रहा था कि एक नुक्ता मुझे जहन में आया तो मैं बयान कर रहा हूँ कि मौला अली ने वो बहादुरी के उसमें करतब दिखाए, जो भी माशाल्लाह कारनामे दिखाए। हम कैसे मौला अली को छोड़ें? तो फिर सैयदुश्शुहदा ने तो बड़ी आला पैमाने पे से। अब देखें क्यों, एक हदीस सुन लीजिए। हुज़ूर पुरनूर सैयदी आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, एक नुक्ता याद आ गया अचानक, इंशाल्लाह टाइम पे ही ख़त्म करेंगे। सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक दिन साहबा से बयान फरमा रहे थे कि साहबा जानते हो मेरे चचा सैयदना अमीर हमज़ा का रुतबा 7वें आसमान पर, सारे फरिश्तों इनको इस लक़ब से जानते हैं कि असदुल्लाही व असदुर रसूल, ये अल्लाह के भी शेर हैं और रसूल अल्लाह के भी शेर हैं। अभी ये सरकार अलैहिस्सलाम बयान फरमा रहे थे कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए। अल-मग़ाज़ी पढ़ रहा हूँ मैं। आके कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी तरमीम कर दीजिए। बोले क्या हुआ? बोले आपके चचा सैयदना अमीर हमज़ा सिर्फ 7वें आसमान पे नहीं, पहले आसमान पर भी यही फरिश्ते कहते हैं कि असदुल्लाहि व असदुर रसूल, और 7वें आसमान पे भी, यानी सातों के सातों आसमान के फरिश्ते सबका ज़बान पे यही लक़ब है कि ये अल्लाह के भी शेर हैं और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी शेर हैं। तो ये मर्तबा है मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हमारे अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अब देखो मौला अली की भी शान मैंने बयान की, शायर ने बड़े खूबसूरत जुमले कहे तो वो नुक्ता याद आया कि बेशक मौला अली भी शेर खुदा हैं, है कि नहीं है भाई? लॉइन ऑफ अल्लाह है ना, कहीं गुमान हो जाए कि नहीं। एक ना खिताब सरकार ने लॉइन ऑफ अल्लाह दिया है मौला अली को भी, शेर खुदा है। ए मौला अली ये शेर खुदा, मेरी कश्ती पार लगा देना, कहो ना आमीन। अल्लाह, मौला अली से रिक्वेस्ट कर रहे हो, कोई छोटी हस्ती नहीं है भाई। अब वो मौला अली रज़ी अल्लाह ताला की शान बयान कर रहे हैं कि आप कंपेरिजन, बताया कंपेरिजन नहीं है, लेकिन एक उन्होंने मुफस्सिर ने कलम से लिखा कि मौला अली शेर खुदा हैं। कौन है? शेर खुदा हैं। बेशक उस गज़वा में भी बड़ा कमाल था और वैसे भी, लेकिन मौला अली शेर खुदा हैं और हज़रत सैयदुश्शुहदा अमीर हमज़ा शेर खुदा भी हैं और शेर मुस्तफ़ा भी हैं। डबल रुतबा हुआ ना आला। अल्लाह अकबर। कितना हो गया? डबल जुबुआ हुआ कि कौसर के, किसी ने खूबसूरत शेर कहा तो आपको नज़र कर रहा हूँ, अगर अच्छा लगे तो सुभान अल्लाह कहना, अच्छा क्या लगे आमीन कह दोगे तो काम बन जाएगा। कि कौसर के वाली का सदका 2 जाम हम सबको पिला, कौसर के वाली का सदका 2 जाम मिलेंगे हम सबको। कौन से 2 जाम? और कौसर पे 2 जाम मिलने हैं ना, कि कौसर के वाली का सदका 2 जाम मिलेंगे हम सबको, एक जाम नजफ के वाली का, एक जाम नजफ के वाली का, एक जाम अमीरे हमज़ा का, एक जाम नजफ के वाली का, एक जाम अमीरे हमज़ा का रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आखिर में अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत, जिस तरह से वो धोखे से दीवार की आड़ में, चट्टान की आड़ में वो निकला। अब वहशी के अल्फाज हैं हदीस पाक में। किसी ने पूछा भाई तू यहाँ आया है काफिरों के साथ, तू यार बैठा हुआ छुप के यहाँ बर्गर खा रहा है,
روٹی کھا رہا ہے، یہی لکھا ہوا ہے، کھا رہا، وہ اپنا کھانا کھا رہا، چائے پی رہا، پانی پی رہا، جیسے کہتے ہیں نا وہ آؤٹنگ پہ آیا ہے۔ وہ بھائی غزوہ ہو رہی ہے، تو اگر ایسا ہی ہے دشمنوں کے ساتھ دیا تو دشمنوں کے ساتھ مل کے لڑ مسلمانوں سے، تو بیٹھا ہوا کونے میں ٹھاٹھ سے، بس کچھ تیرا کام نہیں ہے۔ تو کیا کہتے ہیں وہ حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مسلمان بعد میں ہوئے نا، کہتے ہیں کہ مجھے تو ٹارگٹ کلنگ دی تھی، یہ بھائی سونا ہے، یہ چاندی ہے، یہ اونٹ ہے، تو نے اگر امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا تو یہ تیرے حوالے۔ تو میرا تو ایک ہی ٹارگٹ تھا نا، مجھے تو ان کو ہی کرنا تھا، مجھے کیا پڑی ہے کیا ہو رہا ہے۔ بولے میں نے پوری جنگ یا غزوہ میں نے دیکھا ہی نہیں کسی کو کون کیسے لڑ رہا ہے، کون کیا لڑ رہا ہے، میری نظر جو تھی وہ ایک ہی شخصیت پہ تھی، سیدنا امیر حمزہ۔ اور مجھے پتا تھا کہ مرغے کی امامے کے اوپر مرغا کے سر لگنے والا، شتر مرغ کا سر رکھنے والا وہ میں ڈھونڈ رہا تھا، وہ مجھے مل گیا کہ وہ مارتے مارتے ایک کے پاس آئے اور اس کو اٹھا کے شہید، مطلب اس کو قتل کر دیا، واصل جہنم کیا ایک کو مارتے مارتے۔ اور وہاں جملے کا ہے، جو جملے کا ہے نا، سبحان اللہ، فرمایا کہ تم مجھ سے بچ کے بھاگتا ہے، تو نہیں جانتا انا اسد اللہ و انا اسد الرسول صلی اللہ جل جلالہ و صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یہ جملہ میں نے سنا ہے تو میں چونکا ہوں۔ میں نے کہا، دیکھا وہ جھکے ہوئے تھے تو پہنی تو تھی، ذرا اٹھ گئی، اور نشان باز تھا وہ، بھائی بہت مشہور عربوں کا نشان باز بھالے میں، اس نے وہ دیکھی جگہ اور وہیں سے آر پار کر دی۔ اس کے بعد لاش کی مبارک کی، جسد مبارک کی بے انتہا بے حرمتی ہوئی، جس کا بیان نہیں کر سکتے، میں نہیں کر سکتا، کوئی دیکھ نہیں سکتا، تو بیان کیا کر سکیں، اللہ ہر چیز۔ لیکن اس سے پہلے ایک رات سنو نا یار، اللہ کیسی دعا اللہ قبول کرتا ہے۔ دیکھو آپ، میں کبھی کہتا ہوں نا آپ کو، یار آمین کو کیوں کہتا ہوں؟ میرے میں دم خم نہیں ہے، خدا کی قسم دم خم نہیں ہے، میں تمہاری وجہ سے بخشا جاؤں گا۔ تمہارے میں سے کوئی اچھا آدمی آمین کہہ دے، دیکھو یہ میں یہ حدیث سنا رہا ہوں، اس کو سمجھنا۔ حضرت مصعب بن عمیر بن مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رات کو غزوہ سے پہلے 4 آدمی کی میٹنگ ہو رہی ہے، 4 صحابی جید بیٹھے۔ اللہ کون تھے؟ حضرت مصعب بن عمیر بن مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ بن جحش، وہ بھی مدار اقدس میں ہی تینوں، اور تیسرے حضرت میں نے ذکر کیا ابھی آپ کو، سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور چوتھے تھے سید الشہداء امیر حمزہ۔ چاروں بیٹھے، اور سیدنا عمیر بن مصعب نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، آنا دعا کرتے ہیں، یا اللہ کل کے غزوہ میں ہمیں فتح نصیب فرما دے، اور بس ایسا مانے کافروں کو دعائیں کر۔ لیکن اگر ہم شہید ہو جائیں یا اللہ تیری راہ میں، تو کیا بات ہے، ہم شہید ہو جائیں گے، لیکن شہادت یا رب العالمین ہمیں ایسی دینا کہ پھر ہمارے جسم کا ہر ٹکڑا شہید ہو تیری راہ میں، ہر ٹکڑا شہید ہو، ہماری ناک شہید ہو، منہ شہید ہو، آنکھ شہید ہو، ہاتھ شہید ہو، کان شہید ہو، جسم کے ہر حصہ شہادت میں ہو، تب ہمارا کمال شہادت کا۔ سب نے کہا کیا؟ زور سے کہو یار، آمین۔ اللہ اکبر۔ مفسرین حاشیہ لکھ کے کہتے ہیں، کہا تو سب نے، لیکن قبول ایک کی ہوئی، کس کی؟ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ، تینوں کی نہیں ہوئی لیکن ایسے ایک کی ہوئی۔ اور آپ نے دیکھا لاش مبارک، یا رسول اللہ اتنا روئے۔ حضرت مولا علی نے جب دیکھا تو آپ روئے، سرکار کو بتایا تو آپ اتنا روئے کہ کہا ان کی بہن کو مت بتانا، صفیہ کو، یعنی آپ کی پھوپھی کو، وہ نہیں دیکھ پائیں گے۔ میرے دوستوں بزرگوں، آپ نے 70 مرتبہ آپ کا جنازہ پڑھا ہے۔ وہ اس طرح کہ پہلا جنازہ سیدنا امیر حمزہ کا، پھر ایک جتنے 69 شہید ہوئے تھے سب کے باری باری لائے گئے۔ آپ نے کہا امیر حمزہ کا میرے سامنے سے مت لے جانا جنازہ، یہیں رہنے دو۔ اور 70 کسی کا نہیں پڑا ہوگا۔ میرے دوستو یہ بڑا مرتبہ ہے، کیوں نہ ہو، ناموس رسالت پر جان دی ہے میرے سے، یہ ہے ناموس رسالت پہ جان دینا۔ میرے دوستو جب آقا کا نام لیتے ہو، جان نشاور کی بات کرتے ہو تو یہی ہوتا ہے، یہی شان ہے۔ کیا شان ہے، کیا اللہ اکبر، محبت سے درود پاک پڑھیے۔ کیا بات امیر حمزہ کی، سرکار فرماتے ہیں نام رکھو تو امیر حمزہ رکھو۔ مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے اپنے بچوں کا، آئے ہے کہ کیا بات امیر حمزہ کی، کیا نام امیر حمزہ کا، ناموس نبی میں کٹ جانا، پیغام امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سنت ادا کریں۔